ज़िंदगी में कभी कभी हमें बोनस में ऐसे रिश्ते मिल जाते हैं जिनका काम ही होता है कि हमारी हमसे ज़्यादा केयर करना, हमारे हर काम में हमारे आने जाने पर नज़र रखना, हम क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, क्या पहन रहे हैं, हमारा काम कहाँ गलत है, हमें क्या करना चाहिए। खैर उनका बस चले ना तो हमारे हर काम में, बल्कि यहाँ तक कि हमारी सांसों पर भी वो निगरानी करना शुरू कर दें। उनका काम होता है हमारे हर काम में नुक्ताचीनी निकालना, हमें हर काम में डिमोटिवेशन करना। और ये रिश्ते हमें ससुराल में अक्सर गिफ्ट में मिलते हैं और बाज़ औक़ात तो मुँह दिखाई में ही मिल जाते हैं, और बाज़ औक़ात हम इन रिश्तों को अपने हाथों से ब्याह कर अपने घरों में लाते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि मैं किन रिश्तों की बात कर रही हूँ। मैं बात कर रही हूँ टॉक्सिक रिश्ते, जो ना खुद सुकून से जीते हैं और ना ही जीने देते हैं। तो टॉक्सिक रिश्तों की सबसे बड़ी ताकत क्या होती है कि वो ये समझते हैं कि हम उनके बगैर कुछ नहीं कर सकते, और हुनर ये खौफ आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म करना शुरू कर देता है कि आप उनके बगैर कुछ नहीं कर सकते। अगर आप भी टॉक्सिक रिश्तों से तंग हैं तो आज की वीडियो आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनें, कैसी हैं आप सब। होप सो कि आप जहाँ भी होंगी खुश होंगी, आबाद होंगी। अल्लाह पाक आपको खुश रखे और इन टॉक्सिक रिश्तों से आपको हर दम महफूज रखे। तो यकीन माने कि मेरा भी दिल बड़ा ही जला हुआ है, लेकिन क्या करें कि दिल के हाल अब मैं आपके साथ बिल्कुल खुलकर शेयर भी नहीं कर सकती। लेकिन कभी कभी औरत हर रिश्ते के आगे इसलिए खामोश रहती है ना, क्योंकि उसके पास अपना कुछ नहीं होता, ना अपनी कमाई होती है, ना अपनी पहचान होती है, और ना ये यकीन होता है कि अगर कोई बुरे वक्त में मेरा साथ ना दे तो मैं खुद को संभाल भी सकूंगी या नहीं। लेकिन जब औरत कोई एक हुनर सीख लेती है, चाहे वो छोटी सी काम हो, छोटा सा हुनर हो, सिलाई हो, कढ़ाई हो, खाना बनाना हो, घर बैठे काम हो, तो सिर्फ उसके हालात नहीं बदलते बल्कि उसकी सोच बदलने लगती है। फिर वो हर बात पर डरना छोड़ देती है, वो बुरे वक्त में अपने आप को संभाल सकती है। लोगों को खुश करने की जो एक कोशिश होती है जिसमें हर वक्त वो लगी रहती है और अपनी एनर्जी वेस्ट करती रहती है, वो कोशिश कम कर देती है। तो हुनर सिर्फ पैसे कमाना नहीं सिखाता बल्कि अपनी ज़ात को पहचानना सिखाता है। तो हुनर हमें इन हालात से कैसे बचाता है, हम इस पर बात करेंगे। और ये मेरी दिन की रूटीन थी और हम लोगों ने दही फुल्कियाँ बनाई थी। इसको आप दही बड़े भी कहते हैं, दही फुल्कियाँ भी कहते हैं। आप मुझे बताएंगे कि आप इसको अपनी ज़ुबान में क्या कहते हैं। और यकीन माने कि गर्मियों में ना दिन के टाइम खाना खाने का बिल्कुल भी, सालन बनाने का दिल नहीं करता। तो फिर मैंने कहा चलें कुछ हल्का फुल्का आज बनाते हैं। तो बस ये फिर मैंने दिन को दही भल्ले बनाए थे और बस सबने मिलकर शौक से खा भी लिए थे। तो मेरी बस कोशिश ये होती है कि बस कोई ऐसी नॉर्मल हल्की फुल्की चीज़ हो जो बजट के अंदर और सारे मिलकर खा लें बगैर किसी नखरे के। और फिर आपको पता है घर में 2 से 3 बंदे आए हुए होना तो फिर तो ज़्यादा टेंशन होती है कि क्या बनाए। अकेला बंदा हो ना वो चटनी के साथ भी खा लेता है, लेकिन जब 1 से 2 मेहमान घर में आए हुए होना तो फिर ज़रूर टेंशन होती है कि अब क्या बनाना चाहिए, कुछ बनाना चाहिए, और फिर कुछ अच्छा भी ना बनाओ फिर भी ज़रा मसला होता है। इसलिए फिर मैंने भी कहा कि चलें आज ही बनाते हैं और इसी के साथ खाना भी खाते हैं, इसी के साथ रोटी भी खाते हैं। बच्चे भी घर थे, संडे का दिन था और बच्चे घर में हो तो फिर माशाल्लाह उनकी फरमाइशें होती हैं, हमने ये खाना है, हमने वो खाना है। तो गर्मी में अब दिल नहीं करता फरमाइशें पूरी करने का। मैंने पिछली वीडियो में बताया था ना कि आपने जिस बहन ने मुझे सबसे पहले कमेंट्स किया तो मैं उसके टॉपिक पर ज़रूर व्लॉग बनाऊंगी। तो मेरी एक सिस्टर का मैसेज आया था टॉक्सिक रिश्ते, तो मैंने फिर चलें सोचा कि मैंने कहा इन टॉक्सिक रिश्ते से हर कोई बताता है कि इनके साथ कैसे डील किया जाए, लेकिन आज मैं आपको अपने तरीके से बताऊंगी कि इनके साथ कैसे डील किया जाए। हो सकता है कि मेरी बात से बहुत सारी मेरी बहनों का भला हो जाए, बहुत सारी मेरी बहनों को मोटिवेशन मिल जाए। तो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं कि एक हुनर जो है वो हमें इन टॉक्सिक रिश्तों से कैसे बचाता है। अच्छा, बहुत से लोग ना टॉक्सिक रिश्तों को इसलिए बर्दाश्त कर होते हैं क्योंकि वो माशी तौर पर दूसरों के मोहताज होते हैं, यानी उनके पास पैसे नहीं होते, वो दूसरों के मोहताज होते हैं, उनका खर्च कोई और चला रहा होता है। तो जब आपके पास कोई हुनर होगा ना, चाहे वो कोई भी हुनर हो, तो आपके अंदर ये यकीन पैदा होगा कि मैं अपने पाँव पर खड़ी हो सकती हूँ। और ये जो माली आज़ादी है ना, ये आपको मजबूरन किसी का जुल्म या टॉक्सिक रवैया सहने से रोकती है, और आप किसी का जुल्म या टॉक्सिक रवैया नहीं सह सकते। अच्छा, मेरी वीडियो को आखिर तक देखिएगा। आखिर में आपको मैंने बेटी के फ्रॉक भी सिए थे, मैं आपको वो भी दिखाऊंगी, प्यारे प्यारे। और छोटी सी ये भी मोटिवेशन है मेरी बहनों के लिए, जो मेरी बहन जिनके पास शायद ईद के लिए नए जोड़ा खरीदने के लिए या नए कपड़े खरीदने के लिए पैसे नहीं होते, तो आप यूँ छोटे छोटे प्यारे प्यारे फ्रॉक बनाकर अपने घर में अपनी बेटियों को पहना सकती हैं। तो ये तो मैंने बिल्कुल सिंपल सिए थे और कुछ बस रूटीन बोटा फेस्टिवल से मैंने बहुत ज़्यादा डिज़ाइनिंग नहीं की थी, बिल्कुल सिंपल सिए थे और वैसे मैंने घर में ही पहनाने थे, तो सोचा आपके साथ भी शेयर कर दूं। तो अगली बात है कि जहनी मसरूफियत और फोकस। टॉक्सिक रिश्ते ना इंसान की सारी तवानाई और सोचें जो हैं वो चूस लेते हैं। वह इंसान चिड़चिड़ा और अजीब सी तबीयत में हलचल होती है और बहुत अजीब सी तबीयत होती है जब इंसान की ज़िंदगी में कोई ऐसा टॉक्सिक रिश्ता हो। ये रिश्ते जो ना इंसान को जहनी तौर पर इरिटेट करते हैं, बज़ाहिर आकर कुछ भी नहीं
کرتے لیکن اندر اندر سے انسان کو ٹارچر کرتے رہتے ہیں. تو بعض اوقات نا کوئی بات ہو جائے تو ہم عورتیں بس سوچ کے نا پاگل ہوتی رہتی ہیں. کوئی کچھ کہہ دے تو یہی سوچ کر اپنا خدا خون جلا لیتی ہیں کہ اس نے ایسا کیوں بولا, اس نے ایسا کیوں کہا. لیکن جب ہم اپنے کسی اسکل میں کام کر رہے ہوں گے تو آپ کا جو دماغ ہے نا اس جگہ پر مصروف ہوگا. ہمیں کسی کی فضول باتوں, تانوں اور منفی سوچوں پر غور کرنے کا وقت ہی نہیں ملے گا. یقین مانے آج آپ کو دل کی بات بتاتی ہوں نا کہ ان ٹاکسک رشتوں سے تنگ آ کر میں نے یوٹیوب کو چوز کیا تھا, کیونکہ میں بالکل سوچ کر اور بالکل تھک چکی تھی. بس یہ اس نے ایسا کیوں کر دیا, اس نے ایسا کیوں کر دیا, میں نے اس کے ساتھ اتنا اچھا کیا تھا, اس نے آگے سے مجھے یہ جواب دیا, اور یہ ایسی سوچیں اور یہ سسرالی سیاست میں بالکل رہ کرنا بالکل میں تھک چکی تھی. تو پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں کوئی ایسا کام کروں کہ جو مجھے پھر ان سوچوں سے باہر نکالے, کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ میں زیادہ سوچوں گی نا تو عنقریب میں پاگل ہو جاؤں گی. تو اس وجہ سے پھر میں نے اپنے لیے یوٹیوب کا جو پلیٹ فارم ہے وہ چنا, اور بس پھر مجھے لگتا تھا کہ میں آپ بہنوں کے ساتھ اپنے دل کی بات کروں گی تو میرے دل کا تھوڑا سا بوجھ بھی ہلکا ہو جایا کرے گا. تو پھر بس اس وجہ سے میں نے یوٹیوب بھی شروع کیا. یہ بس آج میرے نے آپ کو دل کی ایک بات کہی ہے. تو ہر انسان کی زندگی میں کچھ نہ کچھ ایسا ہلچل اور ایسی ٹاکسک رشتے ہوتے ہیں جو اس کو جینے نہیں دیتے. تو خیر آپ بھی اپنے ان رشتوں سے اگر تنگ ہیں نا تو آپ بھی کوئی نہ کوئی آج سے اپنا ہنر سٹارٹ کر دیں, کچھ نہ کچھ اپنے لیے کریں. جب آپ کچھ نہ کچھ کریں گی اپنے لیے تو پھر آپ کو ان فضول لوگوں کے بارے میں سوچنے کا موقع ہی نہیں ملے گا, اور پھر آپ اپنے حالات میں مگن ہو جائیں گی, آپ ذہنی طور پر مصروف ہو جائیں گے. آپ کا سارا فوکس اپنے اور ساری انرجی جو ہے وہ آپ اپنے اسکل پر جب دیں گی نا تو پھر آپ کو کسی رشتے کے بارے میں پرواہ ہی نہیں ہوگی. تو اس طرح ہماری توجہ ان رشتوں کی ڈرامہ بازی سے ہٹ کر اپنے کام کو بہتر بنانے پر جب لگ جاتی ہے تو ہم لوگ پھر کامیاب بھی ہو جاتے ہیں, اور ہم لوگ ان لوگوں کے منہ بھی بند کرا سکتے ہیں. تو سوٹ بھی سل گیا تھا اور نئے کپڑے بھی آئے تھے, وہ تو میں نے اس دفعہ آپ کو دکھائے نہیں ہیں. چلیں سلائی ہونے کے بعد میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. تو اگلی بات ہے خود اعتمادی کی بالی, یعنی ہمارے اندر جو سیلف کانفیڈنس کی کمی ہو جاتی ہے. یہ ٹاکسک رشتے ہمیں چوس کر ہمارا کانفیڈنس ختم کر دیتے ہیں. تو یہ جو زہریلے رشتے ہوتے ہیں نا, میں ان کو زہریلے سے رشتے کہوں گی. یہ ہر وقت اس بات کا ہمیں احساس دلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ تم کچھ نہیں کر سکتی, تم اکیلی ہو, میرے بغیر تم کچھ نہیں کر سکتی. اور جب کوئی اسکل ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے نا تو ہمارا کانفیڈنس خود بہت بلڈ اپ ہوتا ہے. اور وہ میری بہنیں جن کے پاس اسکل ہے یا کچھ نہ کچھ کرنے کا شوق ہے وہ کچھ نہ کچھ کرتی بھی ہیں, تو وہ میری اس بات سے بہت زیادہ ایگری بھی کرتی ہوں گی, میری بات کو بہتر انداز میں سمجھ سکتی ہوں گی کہ آپ ایک اس عورت کو دیکھیں گے جو عورت کچھ اپنے لیے کرتی ہے, جو ارن کرتی ہے, جو عورت اپنے آپ کو تھوڑا سا اپنا خیال رکھتی ہے, اور وہ عورت بہت مضبوط ہوتی ہے بجائے اس عورت کے جو ہر وقت اسی چکی میں پستی رہتی ہے کہ اس نے وہ کہہ دیا, اس نے وہ کہہ دیا. اس عورت کی نسبت وہ عورت جو اپنے لیے کچھ نہ کچھ کرتی ہے وہ بہت مضبوط ہوتی ہے. تو یہ ہمارا ہنر ہمارے کانفیڈنس کو بلڈ اپ کرتا ہے, ہمیں اگلے بندے سے بات کرنے کا طریقہ سکھاتے ہیں. ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے کس وقت کیا بات کرنی ہے اور کس بندے کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا ہے. اگلی بات ہے باؤنڈریز سیٹ کرنا, اپنی حدود قائم کرنا. یعنی جیسے ہم گھر کی حفاظت کے لیے نا ایک دیوار یا گیٹ لگا دیتے ہیں بڑا سا, تو اسی طرح اپنی مرضی کے بغیر کوئی انسان ہمارے گھر میں داخل نہیں ہو سکتا. ہم جسے چاہیں اسے داخل کر سکتے ہیں. تو بالکل اسی طرح اپنی ذات, اپنے وقت اور اپنی عزت کے گرد بھی ایک ایسی دیوار بنانی چاہیے جسے باؤنڈریز کہتے ہیں, کہ آپ کا اپنا کام, آپ کے اپنے حفاظت, آپ کی باؤنڈریز ہوں. جب آپ اپنے کام میں مصروف اور کامیاب ہونے کا جذبہ رکھتی ہوں نا تو آپ کا فوکس اپنے کام کی طرف ہوگا. آپ ہر وقت کسی فضول بحث کے لیے دستیاب نہیں ہوں گی. ہر بات پر ہاں کہنے کی عادت جو ہے, اور کوئی نہ کوئی یہ نہیں کہ اٹھ کے آپ کو ہر بار بندہ تانا دے جائے یا آپ کی بے عزتی کر دے. تو یہ بات کسی کو اجازت نہیں دینی ہے آپ نے, کہ وہ جب چاہے آپ کا موڈ خراب کر کے چلا جائے. جب آپ اپنی باؤنڈریز کلیئر کریں گی تو آپ اگلے بندے سے دو ٹوک بات کریں کہ یہ بات مجھے نہیں پسند یا یہ بات میرے ارد گرد نہیں ہونی چاہیے, تو پھر وہ اگلا بندہ بھی آپ سے سوچ سمجھ کر بات کرے گا. تو ہنر آپ کو وہ طاقت دیتا ہے نا کہ آپ کمزوری کے احساس سے نکل کر لوگوں کو ان کی اوقات اور حد بتا سکتی ہیں. اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جب ہم ٹاکسک رشتے تنگ کرتے ہیں, کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے, پھر ہم اپنے دل کے ارمان بھی دوسروں کے سامنے نکالنا شروع کر دیتے ہیں, اور یوں ہم پھر غیبت پہ غیبت کیے جاتے ہیں, اور اگلا بندہ بھی ہم پر ہمارے ان باتوں میں شامل ہو جاتا ہے. تو جب ہم اپنے کام میں مصروف ہوں گے تو ہمیں اپنی باؤنڈریز ہوں گی, ہمیں پتہ ہوگا کہ ہم نے کس کے ساتھ کیا بات کرنی ہے, کس نے ہمارے ساتھ کیا بات کرنی ہے. تو یوں ہم اور بھی بہت ساری بیماریوں سے بچ جاتے ہیں.
تو یہ میں نے اپنی بیٹی کے فراک سیے تھے پیارے پیارے. مجھے آپ نے کامنٹس کر کے بتانا ہے کہ آپ کو کون سا فراک زیادہ پیارا لگا. اور مجھے تو تینوں ہی بہت اچھے لگ رہے تھے. یہ بالکل میں نے بچے کچے کپڑے جو پیس ہوتے ہیں نا میں نے ان سے سیے تھے. تو دیکھیں اس کے جگہ جگہ کہیں نہ کہیں پیس ڈلے ہوئے ہوں گے, لیکن فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے میں نے اس کی قمیص شلوار دونوں بنا دیے تھے. مجھے آپ نے بتانا ہے کہ کیسے لگے آپ کو. اچھا, آخری اور سب سے اہم پوائنٹ جو ہے نا وہ ہے نئی اور مثبت کمیونٹی. جب آپ گھر کی چار دیواری سے نکلتی ہیں تو ایک مخصوص محدود ماحول سے نکل کر باہر آتی ہیں نا, تو آپ کو دنیا سے ایک رشتہ جڑتا ہے. آپ نئے لوگوں سے ملتی ہیں اور پھر آپ کسٹمر جو ہوتے ہیں وہ آپ ان سے بات کرتی ہیں. آپ ایسے لوگوں سے بھی آپ کی بات چیت ہوتی ہے جو کہ گرو کرنا چاہتے ہیں, جو اپنی آپ کی طرح ترقی کرنا چاہتے ہیں, اور وہ بہت اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں. تو یہ مثبت سوچ اور ماحول آپ کو سکھاتا ہے کہ اس دنیا میں اچھے اور قدر کرنے والے لوگ بھی موجود ہیں, جس سے ٹاکسک رشتوں کا جو اثر ہے وہ خود بخود کم ہو جاتا ہے. تو ہنر صرف ایک کام نہیں ہے, یہ آپ کی ڈھال ہے. یہ آپ کو اندر سے اتنا مضبوط کر دیتا ہے نا کہ آپ کسی کو بھی اپنی عزت نفس مجروح کرنے کی اجازت نہیں دیتی. تو میری بہنوں, میں آپ سے بار بار کہتی ہوں کہ ہنر سیکھیں, ہنر سیکھیں, ہنر سیکھیں, ہنر سیکھیں. کہ آپ صرف ایک ارننگ نہیں کر سکتے, آپ اپنے لیے اسٹینڈ لے سکتی ہیں, آپ اپنے لیے کھڑی ہو سکتی ہیں. یہ جو طرح طرح کے 2 ٹکے کے لوگ جو ہوتے ہیں نا, یہ باتیں کرتے ہیں نا آپ پر بیٹھ کر کہ آپ کچھ نہیں کر سکتی, آپ ان کو کچھ کر کے بتائیں. آپ ان کو بتائیں کہ میں بہت کچھ کر سکتی ہوں. آپ ایک صرف ہاؤس وائف نہیں ہے, آپ گھر کی ملازمہ نہیں ہے, بلکہ آپ ایک عورت ہیں. آپ بچوں کی ماں ہیں, آپ اپنے پورے گھر کو سنبھال سکتی ہیں, آپ اپنے پورے گھر کے بجٹ کو سنبھال سکتی ہیں, آپ کم پیسوں میں گزارا کر سکتی ہیں. تو آپ بہت کچھ کر سکتی ہیں. تو اپنے آپ کو مضبوط بنائیں, کچھ سیکھیں, کچھ کریں, آگے جائیں. اور آخر میں آپ کے 800 سبسکرائبر پوری ہونے کی خوشی میں آپ کو بہت زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں. یقین مانیں کہ آپ میری بہت پیاری پیاری بہنیں ہیں, اور میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے, اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے, اللہ پاک آپ کے رزق میں زیادہ سے زیادہ برکت دے. آمین. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.